روی لبها نور و قدر و کوثر و طه ذکر. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم الله الرحمن الرحیم، رب اشرح لی صدری و یسر لی امری و احلل عقدة من لسانی یفقه قولی. السلام علیک ایتها الصدیقة الشهیدة، السلام علیک ایتها الرضیة المرضیة. ہمارا سلام ہو اس دختر رسول پر کہ جو صدیقہ بھی ہیں، طاہرہ بھی ہیں، مرضیہ بھی ہیں. سامعین محترم، اگر ہم تاریخ کا مطالعہ کریں تو ہمیں یہ بات واضح طور پر یہ بات معلوم ہو جائے گی کہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اپنی بیٹی جناب زہرا سلام اللہ علیہا کا احترام بڑا غیر معمولی احترام کیا کرتے تھے، عادی احترام نہیں ہوتا تھا، ایک غیر معمولی احترام کیا کرتے تھے. روایات مختلف ہیں کہ جو اہل تسنن اہل تشیع دونوں کے درمیان پائی جاتی ہیں، کہ جس میں بیان ہوتا ہے کہ جناب زہرا سلام اللہ علیہا جب داخل ہوا کرتی تھی تو رسول خدا کھڑے ہو جایا کرتے تھے، قام علیہا کھڑے ہو جایا کرتے تھے، اور نہ صرف یہ کہ کھڑے ہو جاتے تھے بلکہ ان کے استقبال کے لیے جاتے تھے، ان کے ہاتھوں کا بوسہ لیتے تھے اور ان کو اپنی جگہ پر بٹھایا کرتے تھے، ان کے ساتھ بیٹھ جایا کرتے تھے. اسی طریقے سے روایات میں ہمارے پاس ملتا ہے کہ جب رسول خدا کسی سفر پر جا رہے ہیں یا کسی جنگ کے لیے جا رہے ہیں تو سب سے آخر میں جناب زہرا سلام اللہ علیہا کی خدمت میں جا رہے ہیں. اسی طریقے سے جب وہ واپس آ رہے ہیں تو سب سے پہلے اپنی بیٹی سے ملاقات کے لیے اپنی بیٹی کے پاس جا رہے ہیں اور ان سے ملاقات کر رہے ہیں، ان سے مل رہے ہیں. اس طریقے کا رسول خدا کا احترام نظر آتا ہے. اسی طریقے سے ہم اگر دیکھیں تو آئمہ اطہار علیہم السلام بھی جناب سیدہ کا احترام ان کے قول میں نظر آ رہا ہوتا ہے، اور ایک بڑا عجیب احترام نظر آ رہا ہوتا ہے. مثلا ہمارے پاس ایک روایت ہے امام حسن عسکری علیہ السلام سے کہ امام حسن عسکری علیہ السلام فرماتے ہیں کہ نحنو حجج اللہ علی خلقہ، کہ ہم حجت خدا ہیں مخلوق کے اوپر. وجدتنا فاطمہ تو حجت علینا، اور فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا ہم پر حجت ہیں، یعنی جناب زہرا سلام اللہ علیہا کی شخصیت، ان کی منزلت، ان کا مقام جو ہے وہ اس وجہ سے ہے، یعنی وہ حجت ہیں آئمہ کے اوپر. آئمہ اطہار کہہ رہے ہیں کہ فاطمہ زہرا سلام اللہ علیہا کی ذات اقدس ہم پر بھی حجت ہے. تو یہ ایک معمولی مقام نہیں ہے، یہ بہت بڑا مقام ہے کہ جو جناب زہرا سلام اللہ علیہا کا اس طریقے سے بیان کیا جا رہا ہے. عزیزہ نگرامی قدر، ہم بھی احترام کر رہے ہوتے ہیں، بہت سارے لوگوں کا احترام کر رہے ہوتے ہیں، علماء کا احترام کر رہے ہوتے ہیں. مثلا آپ کے گھر میں آپ کا بیٹا عالم دین ہے، آپ کا بھائی عالم دین ہے، آپ ان کا احترام کر رہے ہوتے ہیں. وہ کس وجہ سے احترام کر رہے ہوتے ہیں؟ ان کی شخصیت، ان کے مقام اور منزلت کی وجہ سے احترام کر رہے ہوتے ہیں. جو ان کا مقام ہے وہ عالم دین ہے، اس وجہ سے احترام کر رہے ہوتے ہیں. یہاں پر رسول خدا احترام کر رہے ہیں، اور رسول خدا خود وہ شخصیت ہے کہ جو کائنات کی سب سے عظیم ترین شخصیت ہے، یعنی ایک عظیم ترین شخصیت جناب زہرا سلام اللہ علیہا کے لیے احترام کر رہے ہیں، ان کا احترام کر رہے ہیں. اور کس طریقے سے احترام کر رہے ہیں کہ جو تاریخ بشریت میں ہمیں ایسی مثال کہیں پر بھی نظر نہیں آتی ہے جس طریقے سے رسول خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جناب سیدہ کا احترام کر رہے ہیں. وہ ان کی شخصیت کا احترام ہے، ان کے مقام اور منزلت کا احترام ہے کہ جو ان کا مقام اور منزلت خدا کے نزدیک ہے، اس وجہ سے جناب سیدہ کا احترام کیا جا رہا ہے. عزیزان گرامی قدر، جناب سیدہ کی شخصیت کو اگر دیکھا جائے تو واقعاً ایک کامل اور مکمل شخصیت ہے جناب زہرا کی شخصیت. اگر ہم کسی شخصیت کے بارے میں بات کرتے ہیں اور اس کو پہچاننا چاہتے ہیں، مثال کے طور پر ضرورت ہے اس بات کی کہ ہم امام حسن عسکری علیہ السلام کی شخصیت کو پہچانیں، لیکن ہم اگر امام صادق علیہ السلام کی شخصیت کو جان لیتے ہیں تو ہمیں عمومی طور پر، کلی طور پر یہ معلوم ہو جاتا ہے کہ ایک امام کی شخصیت کیسی ہوتی ہے. یعنی امام حسن عسکری علیہ السلام کی شخصیت کیسی ہوگی، یہ ایک طرح کے ہیں، مثل ہیں، یہ ایک جیسے ہیں، یہ تمام ہستیاں ایک جیسی ہیں. لہٰذا ہمیں معلوم ہو جاتا ہے کہ امام حسن عسکری علیہ السلام کی شخصیت کیسی تھی. اسی طریقے سے انبیاء اکرام کی اگر مثال دی جائے تو انبیاء اکرام میں بھی حضرت موسیٰ علیہ السلام، حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی شخصیت کو اگر ہم پہچانتے ہیں تو ہمیں خود بخود حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بارے میں بھی ہم کہہ سکتے ہیں کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی شخصیت نبی کی حیثیت سے کیسی شخصیت تھی.
یہ شخصیت ہے، یعنی انبیاء اکرام کی بھی ایک شخصیت کو ہم اگر جان لیں تو ہم کلی طور پر یہ نتیجہ نکال سکتے ہیں کہ نبی کی شخصیت کس طرح کی شخصیت ہوتی ہے. لیکن جناب زہرا سلام اللہ علیہا کے معاملے میں یہ والا حوالہ جو ہے وہ استعمال نہیں کیا جا سکتا. جناب زہرا سلام اللہ علیہا کی شخصیت یکتا شخصیت ہے، ایک ایسی شخصیت ہے کہ جن کا کوئی مثل جو ہے وہ نظر نہیں آ رہا ہوتا. جناب زینب سلام اللہ علیہا کی شخصیت کے بارے میں ہم اگر جاننا چاہیں تو جناب زینب سلام اللہ علیہا جب مکے سے نکلی ہیں، جب کربلا کے اندر، اس کے بعد جب شام میں جناب زینب سلام اللہ علیہا کی شخصیت کا ہمیں معلوم ہوتا ہے کہ جناب زینب کی شخصیت جو ہے وہ کس طرح کی شخصیت تھی، یہ ہمیں یہاں پر جا کے معلوم ہوتا ہے. لیکن اگر ہم جناب زینب سلام اللہ علیہا کے بارے میں یہ جاننا چاہیں کہ ایز اے خانہ داری یا شوہر کے ساتھ یا ان کے شوہر حضرت عبداللہ کے ساتھ ان کی کیسی زندگی تھی اور ان کی کیسی جو ہے وہ شخصیت تھی، یہ ہمارے لیے مبہم ہے. لیکن جناب زہرا سلام اللہ علیہا کی شخصیت کے حوالے سے ہمیں ان تمام تر پہلوؤں میں، تمام تر چیزوں میں ہمیں جناب زہرا کی شخصیت مکمل طور پہ ہمارے سامنے آشکار ہے. جناب زہرا کی شخصیت کو ہم اگر دیکھیں ایز اے مسلمان، ان کی شخصیت کو دیکھیں تو ان کی عبادت، ان کا اخلاق، ان کا کردار ہمیں ایک آخری پائے کا کردار نظر آتا ہے. عبادت ان کی ایسی عبادت نظر آتی ہے کہ خود فرشتے جو ہیں وہ حیرت میں پڑ جاتے ہیں جناب زہرا سلام اللہ علیہا کی عبادت کے حوالے سے. اسی طریقے سے جناب زہرا سلام اللہ علیہا کی شخصیت کو اگر ہم جہادی پہلو سے دیکھیں، مقاومت کے پہلو سے دیکھیں، تو جناب زہرا سلام اللہ علیہا ایسے مقام پر کہ جب سخت ترین حالات ہیں وہاں پر بھی وہ اپنے والد گرامی رسول خدا کے لیے مرہم بن رہی ہیں اور وہ ان کے ساتھ کھڑی ہیں. یعنی اس طرح کی مقاوم اور جہادی شخصیت ہے جناب زہرا سلام اللہ علیہا کی. اسی طریقے سے جناب زہرا سلام اللہ علیہا کی اگر شخصیت کو خود خانداری کے حوالے سے دیکھا جائے، ان کے اپنے شوہر کے ساتھ جو تعلقات تھے اس حوالے سے دیکھا جائے، تو ان کے شوہر کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ مجھے جناب زہرا سے کبھی بھی جو ہے وہ کسی قسم کی اذیت جو ہے وہ نہیں پہنچی ہے. ان کے بچوں کے حوالے سے اگر جو ہے وہ دیکھا جائے تو ان کے بچوں کے ساتھ ایسا ارتباط تھا، ایسا تعلق تھا جناب زہرا سلام اللہ علیہا کا کہ وہ بچے کہتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ ہم نے اپنی ماں کے بغیر کبھی کھانا نہیں کھایا ہے. یعنی اس طریقے سے وہ ہر حوالے سے جناب زہرا سلام اللہ علیہا کی شخصیت جو ہے وہ ایک مکمل اور ایک کامل شخصیت ہیں کہ جو ہمارے سامنے واضح طور پر جو ہے وہ روشن ہیں. تو عزیزان گرامی، قدر جناب زہرا کا جو مقام اور منزلت ہے، یہ وہ مقام اور منزلت ہے کہ جس کی وجہ سے جناب زہرا سلام اللہ علیہا کا اتنا احترام رسول خدا کر رہے ہیں، جو خود کائنات کا سردار ہے، جو خود کائنات کا آقا ہے، جو کائنات کا مولا ہے، وہ جناب زہرا سلام اللہ علیہا کا احترام اس طریقے سے کر رہا ہے. تو وہ کس وجہ سے کر رہا ہے احترام؟ وہ مقام اور منزلت کی وجہ سے کر رہا ہے کہ جو مقام اور منزلت پروردگار عالم کی نظر میں اس سیدہ کا موجود ہے. عزیزان گرامی قدر، لیکن افسوس کے ساتھ یہ بات کہی جاتی ہے کہ یہی سیدہ تھیں، یہی مقام اور منزلت تھی کہ جو حتیٰ قیامت کے روز بھی جو ہے وہ بیان ہوا ہے کہ قیامت کے روز بھی جو ہے ندا آئے گی اس سیدہ کے لیے، جناب سیدہ سلام اللہ علیہا کے لیے، کہ اپنی نظروں کو جھکا لیجئے کہ جناب سیدہ تشریف لا رہی ہیں. اور یہی سیدہ، یہی احترام کہ جو رسول خدا نے اپنے قول، اپنے فعل سے، اپنے قول سے ہمیں دکھایا اور ہمیں بتایا، لیکن اس کے باوجود بھی جو ہے ہمیں یہ دکھائی دیتا ہے کہ انہی کے دروازے پر لکڑیاں جمع کی جاتی ہیں اور انہی کے دروازے کو آگ لگائی جاتی ہے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. یہ لبها نور و قدر و کوثر و طه.